अस्सलाम वालेकुम। खानज़ा एकेडमी में आप सबका खैर मक़दम है। जैसा कि इससे पहले मैंने जर्नलिज़म से मुतालिक़ जो वीडियोस अपलोड किए थे उसी सिलसिले की एक कड़ी है, और आज का मौज़ू है सहाफ़ती ज़बान या सहाफ़ती तहरीर। यानी एक सहाफ़ी को किस किस्म की ज़बान इस्तेमाल करना चाहिए और अपने ख़बरों की तरसील के सिलसिले में कौन सी एहतियात को यानी इस्तेमाल करना चाहिए, इसके बारे में आज का मैं मौज़ू। तो सबसे पहले मैं ये बताता चलूँ कि हम जिस ज़बान में भी हम अपनी सहाफ़ती ख़िदमत अंजाम दे रहे हैं, हमें अपनी ज़बान पर अच्छी तरीक़े से उबूर होना चाहिए। और दूसरी बात, आम फ़हम अल्फाज का इस्तेमाल किया जाना चाहिए, और जो भी बात हमको बताना है, जो भी वाक़या बताना है या जो भी न्यूज़ हमको लोगों तक पहुंचानी है, उसके अंदर गैर ज़रूरी तवालात या बार बार जुमलों का दोहराने का अमल या वाक़यात को दोहरा कर पेश ना किया जाए, बल्कि मुख्तसर अंदाज में उसको न्यूज़ को तैयार किया जाए ताकि सारे लोगों को यानी आसानी से बात समझ में आ सके। और जो ज़बान होनी चाहिए वो आम फ़हम ज़बान ऐसी होनी चाहिए जिसके अंदर जैसे शायराना तरीक़ा ना हो या शायराना अंदाज़ ना हो और अफ़सानवी अंदाज़ ना हो, जैसे कहानियाँ अफ़साने लिखने के लिए जैसे ठंडी हवाएं चल रही थी और बहुत ही रूमानी मौसम था, इस तरीक़े के अल्फाज नहीं बल्कि बिल्कुल सादा ज़बान होनी चाहिए। ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल किया जाए ताकि सारे लोग यानी बात को समझ सकें। तो उसके अलावा हम जो जर्नलिज़म की सहाफ़ती ज़बान के इस्तेमाल के लिए अपनी प्रैक्टिस भी जारी रखें, और जो इब्तदाई तौर पर जो जर्नलिज़म में काम कर रहे हैं या पहली मर्तबा उसमें काम कर रहे हैं, तो उनको चाहिए कि वो दीगर जो अखबारात है अपनी ज़बान के, उन अखबारात का मुताला करके ये मालूम करने की कोशिश करें कि आम तौर पर जर्नलिस्टिक जो टर्मिनोलॉजी है वो कौन सी होती है, कौन से अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। बहुत ही कठिन अल्फाज भी इस्तेमाल नहीं किए जाए और बिल्कुल यानी बगड़ किस्म के अल्फाज भी नहीं, बल्कि आम फ़हम अल्फाज जो आम तौर पे मुश्तमिल हों, इस तरीक़े के इस्तेमाल किए जाएंगे। इसके अलावा जो सहाफ़ती ज़बान होती है उसके अंदर या न्यूज़ तैयार करने के दौरान में किसी का नाम, किसी सियासतदान का नाम, किसी ओहदेदार का नाम, किसी बड़ी शख्सियत का नाम लिया जाता है। तो आम तौर पर हम अपनी तहरीरों में ज़्यादातर जो हमको एक आदत है कि नाम से पहले अलक़ाब व आदाद लगाते हैं, जनाब, मोहतरम, मोहतरमुल मक़ाम, इस तरीक़े के अल्फाज का इस्तेमाल सहाफ़ती ज़बान में नहीं होना चाहिए। गुज़िश्ता चंद साल क़बल तक भी ये ज़्यादातर अखबारात इस्तेमाल करते थे, जैसे मिस्टर, मिसेस, इस तरीक़े का। लेकिन वॉल स्ट्रीट जर्नल ने हाल ही में ये एक अपना एक सहाफ़ती उसूल जारी किया कि आइंदा से वो इस तरीक़े के अलक़ाब आदाब का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अभी बहुत सारे यानी ये इख्तलाफ़ात पाए जाते हैं कि अलक़ाब और आदाब का इस्तेमाल किया जाए या ना किया जाए, लेकिन आम तौर पर तो इस्तेमाल नहीं किए जाते। इसलिए नाम और ओहदा यानी जैसा नाम है वैसा और उसका ओहदा उसके साथ में इस्तेमाल किया जा सकता है। और दूसरी बात, ख़बरों को सनसनीखेज़ बनाने के लिए हम गैर ज़रूरी अल्फाज का इस्तेमाल ना करें। आम तौर पे ये देखा जाता है आजकल जो कंपटीशन चल रहा है मुख्तलिफ़ अखबारात में या मीडिया के इदारों के दरमियान में कि वो एक ख़बर को सनसनीखेज़ बनाकर पेश करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उनके क़ारीन के में इजाफ़ा हो या उनके व्यूअर्स में इजाफ़ा हो। इस तरीक़े से ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस अखबार को पढ़ें और लोगों के अंदर सनसनी पैदा करने की कोशिश किया। ऐसा करना ये सहाफ़ती इक़दार के ख़िलाफ़ है, बल्कि आम फ़हम अंदाज़ में जो हुआ, जैसा हुआ उसी अंदाज़ में इस्तेमाल। बाज़ मरतबा गैर ज़रूरी तौर पे बाज़ ऐसे हालात रहते हैं उसके अंदर हम सनसनीखेज़ उसके उन्वानात इस्तेमाल करें तो लोगों को डराने की जैसा और लोगों के अंदर खौफ फैलाने के जैसे या लोगों के अंदर दूसरे किस्म के जज्बात, फ़िरक़ा वाराना, इस तरीक़े से पैदा हो सकते हैं। इसलिए सनसनीखेज़ जो अंदाज़ है उससे बचने की कोशिश की जाए और गैर ज़रूरी वाक़यात और तबसरे न किए जाएँ।
یعنی تبصرے اس وقت ہوتے ہیں جو لوگوں کو سمجھانے کے لیے بعض مرتبہ تبصرے کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن مختصر تبصرہ ہونا چاہیے. بعض مرتبہ غیر ضروری تبصرہ، یعنی اپنا انٹینشن ظاہر کرنے کے لیے، اپنے جو ذاتی خیالات ہے یا اپنی وابستگی کو ظاہر کرنے کے لیے جو تبصرے کیے جاتے ہیں یا اپنے پسند کا جو تبصرہ کیا جاتا ہے، وہ ایسے تبصروں کی اس جرنلسٹک لینگویج میں ممانعت ہے. اور ایک چیز، یہ خبروں کی ترسیل کے سلسلے میں یا خبروں کی تیاری کے سلسلے میں یا تحریر کے سلسلے میں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ بڑی احتیاط سے تیار کیا جائے. یعنی واقعات کی جو صداقت ہے اس کو معلوم کرنے کی کوشش کرے. ایک جرنلسٹ کا فرض بنتا ہے کہ وہ واقعات کو جوں کا تو پیش کرے، لیکن اس کی صداقت بھی معلوم کرے. اگر کوئی جرنلسٹ مقام واردات پر موجود ہے تو وہ جو آنکھوں دیکھا ہے وہ اپنی زبان میں لکھتا ہے، لیکن اگر وہ خبر سنائی ہے تو اس کے لیے بہت ضروری ہو جاتا ہے کہ ان واقعات کی وہ تصدیق کریں. اور اس کے لیے تصدیق اتنی ضروری ہے کہ بعض مرتبہ حوالے بھی دینے کی ضرورت پڑتی ہے. جیسے یہ کس سورس سے ہم لیا گیا ہے، مختلف سورسز ہوتے ہیں. ایک سورس تو یہ ہوتا ہے کہ آدمی وہاں پہ موقع واردات پر موجود ہے، تو موقع واردات پر ہمارے نامہ نگار موجود تھے، انہوں نے بتایا کہ بلکہ بعض مرتبہ ایسا بھی لکھا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ موقع واردات پہ موجود ہونے کے باوجود بھی بعض رپورٹرز کیا کرتے ہیں، عینی شاہدین سے ان سے صداقت حاصل کرتے ہیں، ان سے ان کی تفصیلات دریافت کرتے ہیں کہ آپ نے کیا دیکھا. اس طریقے کے بعض مرتبہ ہوتا ہے کہ عینی شاہدین نے اپنے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر بتایا کہ ایسے بھی الفاظ کا استعمال کرتے ہیں. تو اس لیے زیادہ سے زیادہ یہ کوشش کریں کہ صداقت اور اس کے سورسز کو معلوم کریں. بعض مرتبہ یہ ضروری ہوتا ہے کہ کوئی حادثہ پیش آ گیا یا کوئی بہت بڑا قتل کا واقعہ پیش آ گیا، تو ویسے وقت پولیس کے جو رپورٹ ہوتی ہے یا پولیس کا جو بیان ہوتا ہے اس کو حاصل کرنا بہت ضروری ہو جاتا ہے. کیونکہ ہم اپنے ذرائع کا استعمال کر کے اس کے اندر تفصیل لکھے بھی تو اس ذریعے سے بھی معلوم کریں جو پولیس کا مستند ذریعہ ہے. اس کے مقامی پولیس سب انسپکٹر نے بتایا کہ ان سے ہم اس کا بیان بھی لے سکتے ہیں یا وہ پریس کانفرنس بھی کر سکتا ہے، تو اس کا بھی ہم حوالے دیں. اور بعض مرتبہ یہ مختلف ایجنسیز ہوتے ہیں، خبروں کے جو تیار کرنے کے جو ایجنسیز ہوتے ہیں، ان ایجنسیز کے بھی حوالے دیے جا سکتے ہیں. تو بہرحال خبروں کی جو ترسیل کے سلسلے میں یا تحریر کے سلسلے میں اس میں بہت زیادہ ضروری ہو جاتا ہے کہ واقعات کی صداقت کو اور اس کے ذریعے کو، یعنی کس ذریعے سے ہم کو یہ نیوز ملی ہے اس کو مصدقہ بنانے کے لیے معلوم کیا ہے. بعض مرتبہ پریس کانفرنس بھی ہوتی ہے. پریس کانفرنس میں یہ ہوتا ہے کہ جو ایک عہدیدار ہے یا ایک سیاسی قائد ہے وہ بلا کر کیا کرتا ہے، پورے رپورٹرز کے سامنے اپنی بات رکھتا ہے. وہ پریس کانفرنس ہوتی ہے. اور پریس کانفرنس میں بھی بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنے طور پہ کسی سیاستدان کے اوپر الزامات لگاتا ہے، کسی کو غلط بتاتا ہے، کسی کو قاتل بتانے کی کوشش کرتا ہے یا کسی دوسرے لیڈر کو نیچا دکھانے کے لیے زبان کا استعمال کرتا ہے. تو ایسے وقت بھی یہ جرنلسٹ کو چاہیے کہ وہ بہت ہی احتیاط سے کام لیں. تو اس لیے عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو الفاظ کا استعمال ہوتا ہے یا جملے جو ہوتے ہیں وہ یہ رپورٹڈ اسپیچ میں استعمال کرنا چاہیے. جیسے انگریزی میں ہوتا ہے رپورٹڈ اسپیچ ہوتا ہے، کسی کے بیان کو اپنی زبان میں بیان کرنا. تو جیسے کہتا ہے انہوں نے بتایا کہ موجودہ وزیر اعظم غیر دیانتدار ہیں، اس طریقے کے. اگر وہ یہ جو بولنے والا یہ بولا کہ موجودہ وزیر اعظم غیر دیانتدار ہیں، تو اس کے جملے کو ہم ایسے ہی استعمال کریں اپنی زبان میں کہ موجودہ وزیر اعظم غیر دیانتدار ہیں، تو یہ ہمارا اپنا بیان سمجھ میں آئے گا. اس لیے ایسے اوقات میں احتیاط کی ضرورت ہے. اور ہم اپنی زبان کے بجائے انہوں نے بتایا کہ، انہوں نے الزام لگایا کہ، انہوں نے کہا کہ، اس طریقے کے، یعنی کسی کے بیان کو ہم جیسا بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے بتایا. تو اس سے زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارے یعنی ذمہ داری سے ہم بچ جا سکتے ہیں. بعض مرتبہ ایسی صورتوں میں جہاں پہ الزامات لگائے جاتے ہیں تو پریس کانفرنس میں ہم حالانکہ انہوں نے بتایا کا بھی لفظ استعمال کرتے ہیں، لیکن سنگین الزامات ہوتے ہیں، ناقابل فہم قسم کے، ناقابل یقین، اس کو جوں کا تو ہم پیش کر دیں تو اس وقت یہ عدالت میں مقدمہ بازی بھی ہوتی ہے. تو وہ کہ اپنے اوپر یہ نہ صرف رپورٹر کے اوپر بلکہ اخبار کے اوپر
اور اخبار کے جو چلانے والے ہیں، جو چیف ایڈیٹر ہے، اور ادارے کے اوپر بھی مقدمہ داخل کر سکتے ہیں وہ لوگ. تو یہ ایسی چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنے چاہیے تاکہ ہتک عزت کا جو دعویٰ ہے وہ ہم پر یعنی اگر دائر کیا گیا تو ہم اس سے بچنے کی کوشش کریں. تو بعض مرتبہ غیر مصدقہ خبروں کی اشاعت پہ، جیسے ایک مرتبہ یہ ہوا تھا کہ کسی نے فون کر کے بتا دیا، کوئی پہچان کے لوگوں نے ہی بتا دیا کسی رپورٹر کو کہ فلاں مشہور شخصیت کا انتقال ہو گیا ہے، اور بہت زیادہ لوگ ان کے گھر آئے، تعزیت کے لیے آئے وغیرہ. تو انہوں نے سمجھا کہ چلو اتنے بڑا سورس ہے، اور انہوں نے وہ خبر شائع کر دی. لیکن دوسرے دن پتہ چلا وہ اسی آدمی نے فون کیا کہ میرے انتقال کی خبر شائع ہوئی تھی. ایسا کیسا آپ نے شائع کیا؟ نہیں فلاں نے بتایا. تو آپ نے تصدیق کی، کم سے کم میرے گھر والوں کو یا میرے قریبی لوگوں کو فون کر کے دریافت کر لیا ہوتا تو وہ اس وقت ہتک عزت کا دعویٰ کر سکتے ہیں. تو بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہے، اور یہی نہیں بلکہ کسی کی توہین، تذلیل قسم کے الفاظ کے استعمال میں بہت ہی احتیاط برتی جائے. اگرچہ کہ بہت سارے جلسوں میں، جلوسوں کے اندر دوسرے سیاسی قائدین تضحیک آمیز قسم کے جملے استعمال کرتے ہیں، تذلیل آمیز جملے استعمال کرتے ہیں، لیکن رپورٹر کو یہ چاہیے کہ اس کو احتیاط سے استعمال کریں کہ وہ اس میں ہم خود پکڑ میں نہ آ سکیں. تو ایسا ہم خود اگر ہم کو یہ اس قسم کے جو عدالتی کارروائیاں ہوتی ہیں ہتک کی عزت کا دعویٰ کے قسم کے، جس کے اندر IPC کی دفعہ 499 اور 500 کے دفعہ شامل ہیں، جس میں کوئی جان بوجھ کر کسی کو ذلیل کرنے کی نیت سے، کسی کو اس کا بدنام کرنے کی نیت سے، یا کسی کو یعنی ان کا نام خراب کرنے کی نیت سے اگر خبریں پھیلائی جائے تو ایسے مقدمات اس دفعہ کے تحت داخل کیے جا سکتے ہیں. تو ہم کو ایسی معلومات بھی ہونی چاہیے، قانونی معلومات بھی ہونی چاہیے. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس نے بول دیا ہم نے بھی لکھ دیں گے. بعض مرتبہ بعض تو بیتوقع قسم کے الزامات بھی ہوتے ہیں، اس سے بچنے کی کوشش کریں ہم. البتہ ہم کو پورے خود ہم صداقت پیش کر سکتے، اس کا ہم حوالہ دے سکتے، یا ہم ثابت کر سکتے ہیں کہ وہ جو الزام لگایا گیا ہے وہ صحیح تھا یا صحیح ہے یا ثابت ہو چکا یا غارات میں بھی ثابت ہو چکا. تو اس وقت تھوڑا سا دلیری سے کام لیا جا سکتا ہے. ویسے تو دلیری کا کام لینا ہی ہے صحافی کو، لیکن بعض مرتبہ اپنے بچاؤ کے لیے بھی بہت ساری احتیاطی باتوں کی ضرورت ہوتی. اور میڈیا کے اندر زیادہ تر جو دوسروں کی زبان استعمال کرنے کے سلسلے میں بھی میں نے ابھی بتایا تھا کہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے بتایا کہ انہوں نے الزام لگایا کہ جیسے کہ چیزوں سے بھی ہم بچ سکتے. اور بعض مرتبہ کہ اپنی جو رائے جو ہے وہ نہ لیتے ہوئے بھی ہم اس کی یعنی جملے کے حساب سے ہم حق کا ساتھ دے سکتے. ایسے قسم کے جیسے ہم بولے کہ اس خبر کا افسوسناک پہلو یہ ہے کہ بہت ہی یعنی ایک بے دردانہ طریقے سے اور بے باکانہ طریقے سے ایسے جملوں کا بھی استعمال کر کے ہم کیا کر سکتے ہیں، اپنے جذبات کو استعمال بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس سے ہم قانونی کارروائی سے بچ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ عدالت میں زیر دوران جو مقدمات ہیں یا بڑے بڑے مقدمات ہیں، اس میں صحافی اس پر رائے زنی کرنے سے بچیں. جیسے ہم کسی کو ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اخباری رپورٹ میں کہ وہ ملزم، وہ قاتل، اس طریقے کے، جبکہ عدالت میں ابھی تو ثابت ہی نہیں ہو سکا کہ وہ قاتل ہے، اس کے اوپر مقدمہ زیر دوران ہے. تو ہم جلد بازی نہ کریں اور ایسی رپورٹیں شائع نہ کریں. یہ ممنوع بھی ہے، عدالتی حساب سے بھی ممنوع ہے، صحافتی ضابطۂ اخلاق کے بھی خلاف ہے کہ جو چیز عدالت میں زیر دوران ہے اس کے اوپر ہم تحقیقی رپورٹ پیش کریں. تحقیقی رپورٹ وہ ایسے وقت پیش کی جاتی ہے جب ہم کو پورے ثبوت ہمارے پاس ہیں، لیکن ہم صرف اپنی رائے زنی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے ہم. اور عدالت کے فیصلوں کے خلاف بھی ہم اس قسم کے رپورٹ شائع نہیں کر سکتے کہ عدالت نے بہت ہی برا کیا، جج نے بہت ہی غلط فیصلہ دیا. اس قسم سے بھی ہم بچیں، ایسے الفاظ کا استعمال کریں جس سے قانونی گرفت سے بچ سکیں. اس کے علاوہ
बाज़ फ़ाहिश किस्म के वाक़यात का है, उसकी रिपोर्टिंग के दरमियान में भी हमको क्या करना चाहिए, बहुत ही एहतियात से काम लेना चाहिए, उस किस्म के जुमले इस्तेमाल ना करें। और यही नहीं बल्कि बाज़ मरतबा ज़्यादती के वाक़यात होते हैं और इस्मत रेज़ी के वग़ैरह के वाक़यात होते हैं, तो वैसे वक्त जो मुतासरा ख़ातून है, मुतासरा लड़की है, उसका नाम का इस्तेमाल ना किया जाए, उसकी शनाख्त ज़ाहिर ना की जाए। ये अदालती उसमें पकड़ में आते हैं कि हम उसके ज़िम्मेदार होते हैं कि उनको बदनाम करने की कोशिश की गई। तो उस ये एक यानी हम शनाख्त के बगैर भी एक लड़की, एक ख़ातून ऐसा उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहरहाल हमको बहुत सारे चीज़ों की एहतियात की ज़रूरत है और बाज़ मरतबा फ़ोटोज़ के इस्तेमाल के अंदर भी बहुत ज़्यादा यानी एहतियात की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा यानी ऐसी फ़ोटोज़ जो देखकर लोग परेशान हो जाएं, उस किस्म के फ़ोटोज़ भी शाया करने से बचें और फ़ाहिश मवाद के फ़ोटोज़ से भी हमको बचना चाहिए। और बहुत सारे मौक़े पर हम लोग ये मीडिया में जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया है, दोनों के अंदर भी हम ये देखते हैं कि किसी डिस्क्रिमिनेशन का वाक़या है, किसी दूसरे फ़िरक़े के लोगों को कम तर बताने के लिए और ऐसे किस्म की जो पब्लिसिटी किस्म के मैटर है, उससे भी बचने की ज़रूरत है। और फ़िरक़ावाराना नौइयत के वाक़यात के अंदर भी रिपोर्टिंग में बहुत ही एहतियात की ज़रूरत है। इससे पहले के वीडियो में भी मैं बता चुका हूँ कि फ़िरक़ावाराना नौइयत के वाक़यात हों, फ़सादात हों, उस वक्त मुतासिरीन के नाम ना लिखें, उनके फ़िरक़े की शनाख्त ना करें, बल्कि एक शख्स उम्र का इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन एक शख्स मुतासरा इस तरीक़े से और किसी फ़िरक़े का नाम भी न लें। तो बहरहाल ये बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसको हम सहाफ़ती यानी जब सहाफ़ती ख़िदमत अंजाम दे रहे हैं तो उसका हमको लिहाज़ करने की ज़रूरत होती है। तो बहरहाल इन चंद बातों के साथ मैं आज का ये जो मौज़ू है, आज की वीडियो है, इसको ख़त्म करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मज़ीद मौज़ूआत के साथ आपके साथ सामने हाज़िर होऊंगा। यहाँ पर मैं ये बात आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ कि बहुत सारे जो व्यूअर्स है वो अभी भी सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, वो सब्सक्राइब भी करें। तो चूँकि सब्सक्राइब करने से हमको मालूम हो जाता है कि कितने लोग इस्तेफ़ादा कर रहे हैं, तो इस किस्म के सब्सक्राइब करने की कोशिश करें। तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। खुदा हाफ़िज़।